سیون شریف، کلندر لال شہباز کے بعد سیون کی بڑی درگاہ بودلا بہار پر پولیس سیکورٹی نہ ہونے کے باعث سیکورٹی خدشات برقرار، بودلا بہار کے فکرا نے اپنی مدد آپ سیکورٹی کے فرائض سنبھال لیے۔ فکرا نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ درگاہ بودلا بہار پر دو لیڈیز پولیس اہلکار بھی تعینات ہیں، مگر وہ ڈیوٹی پر نہیں آتی۔ چیکنگ کے لیے فکرا نے ایک پرائیویٹ آدمی رکھا ہے جو چیکنگ کرتا ہے۔ خواتین زائرین بغیر چیکنگ کے درگاہ بودلا بہار میں اندر داخل ہو رہی ہیں، مگر لیڈیز اہلکار نہیں ہیں جو چیکنگ کریں۔ کلندر لال شہباز کے مزار پر دھماکے کے بعد بودلا بہار کی درگاہ پر کچھ دن کے لیے سیکیورٹی دی گئی، مگر اب پولیس اہلکار نہیں آتے۔ فکرا اور زائرین کا مطالبہ ہے کہ درگاہ بودلا بہار پر فوری طور پر سیکورٹی فراہم کی جائے۔ سیکورٹی نہ ہونے کے باعث کوئی بھی واقعہ آیا تو پولیس انتظامیہ ذمہ دار ہوگی۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ شفیع محمد چنا، راز 24 نیوز، سیون شریف۔